बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान और हिंदुस्तान हमेशा से अलहदा थे। आप 1947 की बात करते हैं कि तब पाकिस्तान बना, तब इंडिया तकसीम हुआ, लेकिन इंडिया और पाकिस्तान हमेशा अलहदा थे। और यहाँ दो वादियाँ अहम थीं। पहली वादी दरिया सिंध की है, जो वादी है जिसे वादी सिंध कहा जाता है, जिसमें मंजो-दड़ो था, जिसमें हड़प्पा था। ये एक 5000 साल तहजीब है। ये उसे हमेशा ही उससे बहुत मुख्तलिफ रही है। जो आप बात करें अब गंगा जमुना तहजीब की, गंगा जमुना के दरमियान जो तहजीब पैदा हुई और जो बुनियादी तौर पे हिंदू तहजीब है, ये वहाँ पे सारा हिंदू तहजीब का सब कुछ वहाँ पे है। वो भी सदियों से कायम है। लेकिन ये तहजीब, वादी सिंध की तहजीब जो है, ये साबित हो चुका है ये गंगा जमुना तहजीब से बहुत पुरानी है। यहाँ पे जो है, जो चीज़ें मिली हैं और ये इतना डेवलप्ड, यहाँ पे दुनिया में हैरान हो जाते हैं कि यहाँ पे जो सिटी प्लानिंग देख के, दूसरी चीज़ें देख के, जो एक तंगो तारीकी जो है वहाँ पे नज़र आती है गंगा जमुना के इलाकों में, वो यहाँ पे एक वसअत नज़र आती है। लेकिन ये हैरत अंगेज़ तौर पे ये तहजीबें ख़त्म हो गई हड़प्पा की। ज़ाहिर है एक बात तारीख बताती है कि ये तहजीब उस वक्त ख़त्म हुई जब यहाँ पे आर्यंस आए। अब आर्यंस ये नहीं कहते कि हमने इनको तबाह किया, वो कहते हैं कुछ आफात हो गई होंगी। और क्योंकि जब आप आते हैं, ये तो आए ना, इधर सेंट्रल एशिया से आए आर्यंस। अब डीएनए टेस्ट जो है इसकी तस्दीक कर रहे हैं, लेकिन आर्यंस तारीख को बदल रहे हैं। हिंदुओं का सबसे बड़ा मसला ये है कि वो तारीख को बदल रहे हैं। लेकिन आप तारीख को बदलेंगे, आप जोग्राफिया तो नहीं बदल सकते। अगर आप अब आसार की बात कर लें, दूसरी चीज़ों की बात कर लें, तो इस खिते में बुनियादी तौर पे जो तहजीब थी वो उस तहजीब से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। पहले ये हमारी वादी सिंध की तहजीब थी और ये नॉन वायलेंट तहजीब थी। यहाँ पे घोड़े नहीं थे जो हमला करते थे, यहाँ पे बैल थे, इस तरह की चीज़ें थी। यहाँ पे अब कोई हथियार नहीं मिला जो मिला है। लेकिन इस तहजीब को ख़त्म किया गया। इंडियंस शोर मचाते हैं कि जी मुसलमान इन्वेडर। सदियां भी गुजर गई मुसलमानों की, वो इन्वेडर के दर्जे से उन्हें वो नीचे नहीं करते। वो अभी भी ये समझते हैं कि ये गैर मुल्की ज़ुबानें बोलते हैं, सब कुछ करते हैं, ये सब कुछ छोड़ के वापस आ जाएं। लेकिन वो कभी नहीं ये कहते कि आर्यंस भी इन्वेडर थे। आप इतनी बड़ी माइग्रेशन हो तो आपका क्या ख्याल है कि जो अगली आबादी में आप जाएंगे वो आराम से आपको जाने देगी? इन्वेड तो होगा। और ये बात इन्वेडर की, हिजरत और इन्वेड, हमलावर, ये दोनों जो थीरी है, ज़ाहिर इसके मुतालिक कोई बहुत सॉलिड एविडेंस तो नहीं है, लेकिन जो भी सबसे जो वैलिड थ्योरी है यही है कि माइग्रेशन भी हुई और आर्यंस ने इन्वेड भी किया। लेकिन एक बड़ी अजीब सी बात हुई, तारीख ने एक बड़ी बात हुई कि जब मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पे आए और उसके बाद लोगों ने मुसलमान होना शुरू किया। अच्छा, सल्तनत दिल्ली में थी और दिल्ली गंगा जमुना तो तहजीब है, उसका मरकज़ था। तो ये जो मुसलमानों के इलाके थे, ये मुसलमान कन्वर्जेंस हुई, जो भी एक तब्दीली आती रही, वो इन्हीं खितों में, सिंध में, पंजाब में, सरहद में, इसमें आती रही। और ऊपर ये बड़ी एक अजीब सी बात है कि आप मशरक़ी बंगाल में आती रही। वहाँ लोग ज़्यादा मुसलमान होते गए। सदियों से मुसलमान जो हैं वो कहाँ थे डोमिनेटिंग? इस इलाके में। यानी आप पंजाब की बात कर लें, सिंध की बात कर लें, सरहद KPK की बात कर लें, बलूचिस्तान की बात, मुसलमानों की यहाँ पे आबादी थी। अभी जब यानी पार्टीशन जब हुई है तो ये ऑलरेडी मुसलमान इसलिए हुई थी कि यहाँ मुसलमान अक्सरियत में थे। इसी तरह बंगाल में अक्सरियत में थे। तो ये जगराफियाई तौर पर ये इलाके हमेशा से मुसलमानों के पास रहे हैं। और यानी ये पाकिस्तान जो है 1947 में नहीं बना। ये हिंदू गलत बोल रहा है, अखंड भारत की बात गलत कर रहा है कि जी यहाँ बिल्कुल हमेशा हिंदू थे। हिंदुओं से पहले तो हिंदू नहीं थे ना, उससे पहले जो है वो, उसके बाद जो है वो एक मामला बना। तो ये जोग्राफियाई तौर पे भी ये इलाके जो हैं ये इंडिया से अलग थे। दरिया का कैसे बहते हैं आप देखें, ये निकलते हैं अगर फ़र्ज़ करें हिमालय से, तो ये बहरा अरब की तरफ जाएगा, ये मशरक़ से मगरब की तरफ जा रहा है, ऐसे है ना। लेकिन अगर उसकी आप बात करें इंडिया की, वहाँ पे जो दरिया निकलता है, गंगा निकलता है, जमुना निकलता है, जो दूसरे दरिया निकलते हैं, तो वो ये उसका इंडिया का नॉर्थ बनता है। वहाँ नॉर्थ से ईस्ट की तरफ जा रहे हैं।
جو انڈینس کے دریا وادی مختلف، جغرافیہ مختلف، کلچر مختلف، ہر چیز مختلف. یہ تو کچھ جو اگر آپ 5-6 ہزار سال کی جو تاریخ نکالیں، اس میں خاص طور پہ نون کو 3 ہزار سال کی تاریخ نکالیں، 300-400 سال جو ہے یہ اس میں ملے گا کہ آپ کو یہ کچھ حکومتیں رہی ہیں ایسی. اس میں بھی کیا ہے، اس میں مسلمانوں کی حکومتیں تھیں جنہوں نے ایک انڈیا کو یونٹی کا احساس دیا. اور پھر خاص طور پہ یہ جو ایک متحدہ بھارت کا کانسیپٹ ہے، یہ تو برٹش کانسیپٹ ہے، تو انگریزوں نے قائم کیا، یہ ہندوؤں نے قائم نہیں کیا. لیکن بھارت جب اکھنڈ بھارت کی بات کرے گا، وہ لے جائے گا اس کو افغانستان تک، وہ لے جائے گا کنیا کماری تک، وہ لے جائے گا ایکسٹریم بنگال تک، وہ تو لے جائے گا اس کو. لیکن یہ جغرافیائی طور پہ بھی غلط ہے. یہ بات بالکل ہمارے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بالکل جغرافیائی طور پہ بھی غلط ہے. پہلی بات یہ ہے کہ وہ لوگ ہی اور طرح سے سوچتے ہیں. اقبال جب گئے نا روم میں، تو انہوں نے دیکھے تو انہوں نے کہا یہ جو اسلام ہے ہمارا اور غیر مسلموں کا آرکیٹیکٹ یہ ہے کہ انہوں نے تو جو مذہب ہے اس کو تاریک تنگ کمروں میں لے گئے تھے عبادت گاہوں کو. یہ مسلمان تھے جو اس کو اوپن انہوں نے کیا، مسجدیں کھلی ہوتی ہیں، اوپر نماز ہو جاتی ہے. یہ ایک وسعت جو ہے یہ مسلمانوں میں ہے، یہ دوسرے مذاہب میں اس طرح سے نہیں ہے. میں کوئی دوسرے مذاہب کے خلاف نہیں ہوں، یا میں کوئی ایسی بات، میں ان کا احترام کرتا ہوں، مجھے ان کا احترام کرنا چاہیے، سب کو ان کا احترام، انہیں بھی ہمارا احترام کرنا چاہیے. لیکن یہ وسعت جو ہے یہ مسلمان لے کے آئے، یہ ہندو لے کے نہیں ہے. ابھی بھی اگر آپ اس میں گنگا جمنا کی تہذیب میں جائیں گے تو آپ کو تنگ پیچدار گلیاں اور سارا کچھ نظر آئے گا. ابھی بھی آپ منجو داڑو جائیں گے تو وہاں پہ کیا پلاننگ ہے. ابھی جب سیلاب آیا، منجو داڑو ڈوب گیا، تو پرانا جو ان کا اس کا نکاسی آپ کا نظام تھا اس نے سارا پانی نکال دیا. ابھی بھی اگر آپ ہڑپا اور منجو داڑو کو دیکھیں تو کیا کمال کے شہر ہیں وہ. ہاں، یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اتنے عظیم شہروں کو، اتنی عظیم جگہوں کو، جو بہت بڑی ایک ٹورسٹ اٹریکشن، دنیا میں ٹورسٹ اٹریکشن ہو سکتی، ہم نے نظر انداز کیا ہوا. یہ تباہ ہو رہے ہیں شہر، تو ماضی میں تباہ ہوتے رہے، وہ تو چلو انگریزوں نے کیے یا واٹ ایور از دیٹ، یا ابھی بھی تباہ ہو رہے ہیں. یہ ہماری غلطی. لیکن یہ جو ایریا ہے، یہ جو علاقہ ہے، یہ ڈفرینٹ تھا. اس میں جو اعتزاز حسن صاحب جو ہیں، ان سے اچھے آدمی ہیں اور اسکالر آدمی ہیں، لیکن انہوں نے جو سندھ ساگر پہ کتاب لکھی ہے، میں قائل ہو گیا اس بندے کا. اس کی ریسرچ جو ہے کمال کی ریسرچ ہے. کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ کیسے جغرافیائی طور پہ یہ جو علاقہ ہے یہ مختلف تھا. اس نے کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ گزشتہ 6,000 سالوں کے دوران وادی سندھ نے کم و بیش 5,500 سال تک ہند سے الگ خود مختار حیثیت برقرار رکھی ہے. صرف موریہ، مغل اور فرنگیوں نے کی عظیم سلطنتوں کے درمیان یہ تین، یعنی ایک موریہ ہندو، مغل اور فرنگی، یہ دو خطے ایک واحد مملکت کے طور پہ اکٹھے ہوئے ہیں. یہ دو مختلف خطے ہیں، لیکن ان سلطنتوں کا مجموعی دورانیہ ابھی 500 سال سے زیادہ نہیں ہے. باقی تمام عرصہ یعنی زمانہ قبل از تاریخ سے 19ویں صدی تک انڈس پاکستان رہا ہے. اور 1947 کا واقعہ محض اس حقیقت کی تجدید کی کہ جس نے وادی سندھ کے مختلف حصوں یعنی سرحد پنجاب، سندھ، بلوچستان اور کشمیر کو پھر اس بنیادی وفاق کی مانند متحد کر دیا جو ہزاروں سال سے اس علاقے کی قدرتی ترجیح رہا ہے. مہاجر جو 1947 میں ہند سے وادی سندھ میں آئے، دراصل اسی دھرتی کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں جو اب مادر وطن کی جانب لوٹ آئے تھے. برصغیر میں اسلام کی آمد سے بہت پہلے انڈس یا وادی سندھ کا ایک علیحدہ تشخص تھا. یہ محض تفریق کی ایسی درار نہیں تھی جسے 1937 سے 1947 کی 10 سالہ قلیل مدت میں قوم نے اپنے لیے تخلیق کر لیا تھا. یہ ہندوستانی کو خیال ہے. تو معزز خواتین میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ یہ وادی سندھ ہے جو پاکستان ہے، یہ ہمیشہ انڈیا سے مختلف رہا ہے، انڈیا سے ڈیفرنٹ رہا ہے. اور 1947 میں پاکستان بنا، مسلمانوں کا ملک بنا. لیکن جغرافیائی طور پہ یہ ملک کبھی بھی برصغیر کا میں اس کی ایک اتحاد نہیں. 500 سال کی 600 سال کی جو اتحاد تھا موریہ نے کیا، مغلوں نے کیا اور انگریزوں نے کیا. ادروائز یہ بالکل ایک نیچرلی یہ خطہ جو ہے باقی انڈیا سے مختلف ہے. اور اسی لیے جب آپ دیکھتے ہیں کہ جب 1971 میں اندرا گاندھی جو ہے اس نے قبضہ کر لیا بنگال پہ، اور اس نے کہا کہ میں نے 2 قومی نظریہ خلیج بنگال میں پھینک دیا، میں نے مسلمانوں سے اس میں اس کے بیانات موجود، ان کی 1000 سالہ حکمرانی کا بدلہ لے لیا، وہ ہندو تصور اٹھا اس عورت میں بھی. تو اس نے بھی یہ جرت نہیں کی، اس نے بھی یہ نہیں سوچا کہ وہ ایسٹ بنگال کو ویسٹ بنگال کا حصہ بنا لے. کیوں؟ اسے پتہ ہے یہ خطے علیحدہ ہے، یہ جغرافیائی طور پہ خطے علیحدہ ہے. اگر کسی وجہ سے
کسی وجہ سے اگر خدا نخواستہ اس خطے کو علیحدہ بھی کر دیا جائے تو اس کی ایک نیچرل ایک معاملہ ہے کہ پاکستان علیحدہ رہے گا. بھٹو نے کہا تھا ایسٹ بنگال مسلم بنگال رہے گا، مسلم بنگال رہے گا، پاکستان رہے گا، پاکستان مسلمان رہے گا اور ہمیشہ مسلمان رہے گا. اور پاکستان نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان اپنی حفاظت جو ہے وہ کرنی جانتا ہے. تو پاکستان ہمیشہ سے ایک جغرافیائی حقیقت رہا ہے. اس حقیقت کو تسلیم کرنے میں بر صغیر کے جو کا امن ہے اس کا مستقبل ہے. اللہ آپ کا حامی ناصر.